انگلش کرکٹ ٹیم کے کشمیری نجات کپتان معین علی کے والد منیر علی نے کہا ہے کہ ان کے بیٹے کی کپتانی میں انگلش ٹیم پہلی مرتبہ کوئی سیریز جیتی ہے جو ایک بڑا اعزاز ہے۔ انہوں نے یہ بات برمنگم میں جیو نیوز کے نمائندہ صاحبہ ہارون کو انٹرویو میں کہی۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلے یہ بتائیے، معین علی پہلی مرتبہ پاکستان کے خلاف پاکستان میں ہی انگلش ٹیم کی قیادت کر رہے تھے اور یہ سیریز اپنے نام انہوں نے کر لی ہے، کتنا فخر محسوس کر رہے ہیں ان کی اس کامیابی پر؟ معین علی اس کی ڈریم تھی کہ میں کیپٹن بنوں ایک دن انگلینڈ کا اور سیریز جیتوں، اور یہ پاکستان کے خلاف ان پاکستان میں سیریز کی کامیابی، آئی تھنک وی آر ویری پراؤڈ، اینڈ وہ بھی بہت خوش ہے۔ ون ان پاکستان از ناٹ ایزی، تو وہ بہت خوش بھی ہے، اور فرسٹ ٹائم جو اس نے سیریز جیتی ہے۔ آگے ایک دفعہ وہ ویسٹ انڈیز کے خلاف 3-2 ہار گئے تھے سیریز، لیکن اس وقت بھی اچھے کھیلے تھے، لیکن 3-2 ہار گئے تھے، تو یہ 4-3 جیتنا اس از اے گریٹ اچیومنٹ۔